बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम रब्बि अदखिलनी मुदखला सिद्क़िन व अखरिजनी मुखरज सिद्क़िन वजअलनी मिन लदुनका सुल्तानन नसीरा। Dear students, dear viewers, dear friends, अस्सलाम वालेकुम। दिस इज़ मुख्तार संतगोसम। आज जिस टॉपिक पर मैं आपसे बात करने जा रहा हूँ वो आपके लिए बहुत अहम है। कल से बहुत से सवालात पूछे जा रहे हैं आप लोगों की जानिब से, क्योंकि जो लेक्चरशिप की जो सीट्स आ रही हैं उसके बारे में बहुत से लोग सवालात पूछ रहे हैं। तो आज का जो लेक्चर है वो लेक्चरशिप से ही रिलेटेड है। सबसे पहले हम देखेंगे कि पीपीएससी का लेक्चरशिप की भर्ती का प्रोसीजर क्या होता है, उसके बाद हम देखेंगे कि उसका सिलेबस क्या होता है, और फिर हम डिस्कस करेंगे कि क्या आप लेक्चरशिप के लिए क्वालिफ़ाई कर सकते हैं, आप एलिजिबल हैं या नहीं हैं। सबसे पहले पीपीएससी का जो प्रोसीजर होता है लेक्चरशिप का भर्ती का, वो ये होता है कि सबसे पहले डिपार्टमेंट जो है HEC हायर एजुकेशन कमीशन लेटर जारी करता है कॉलेजेस को कि आपकी जो वैकेंसी पोजीशन है वो किस तरह से है, आपके पास कितनी वैकेंसीज़ वेकेंट हैं, कौन से सब्जेक्ट की और किस ग्रेड की। उसके बाद वो अपनी समरी तैयार करते हैं और वो अंदाज़ा लगाते हैं कि हमें कितने लेक्चरर्स चाहिए होंगे, और लेक्चर्स के लिए वो फिर पीपीएससी को रेकमेंडेशन देते हैं कि हमें इतने लेक्चरर्स चाहिए होंगे। फिर पीपीएससी अपना जो प्रोसीजर है वो स्टार्ट कर देता है अपनी रिक्रूटमेंट का। वो इश्तिहार देगा, उसके बाद वो टाइम लिमिट आपको देगा, उसके अंदर ही उसने अपना प्रोसीजर कंप्लीट करके HEC को बंदे सेलेक्ट करके जो सूटेबल कैंडिडेट्स हैं वो दे देना होते हैं। तो इस तरह से उनका जो प्रोसेस है वो चलता रहता है। ये उनका मसला है, ये उनका प्रॉब्लम है। जो हमारा मसला है वो ये है कि हमने इसको तैयार किस तरह से करना है। तो जब भी लेक्चरर की कोई भी वैकेंसी हो किसी भी पोस्ट पर, जब आप लेक्चरर के लिए अप्लाई करने जा रहे होते हो तो उनका जो सिलेबस का जो तरीक़ाकार है पीपीएससी का, वो कुछ इस तरह से है कि आपका जो पेपर होगा 100 मार्क्स का 1 पेपर MCQ होगा, जिसमें आपकी नेगेटिव मार्किंग भी होगी 0.25 मार्क्स। मसलन अगर आपका एक सवाल गलत हो गया, एक स्टेटमेंट का आपने गलत जवाब दिया, तो आपके जो 4 अगर आपने गलत जवाब दिए तो 1 आपका ठीक जो है वो कट जाएगा। तो सिलेबस किस तरह से होता है लेक्चरशिप का, वो कुछ इस तरह से होता है कि 80% जो पेपर होगा वो आपके अपने सब्जेक्ट से होगा। आपका जो भी सब्जेक्ट है उसमें से 80% जिस सब्जेक्ट पर आपने अप्लाई किया हुआ है, मसलन अगर आपने उर्दू के लेक्चरशिप के लिए अप्लाई किया है तो आपका जो पेपर होगा 80% वो उर्दू से होगा। इसी तरह से इंग्लिश वाला 80% इंग्लिश से होगा। इसी तरह से इस्लामियात वाला इस्लामियात में से होगा। आपका BS और मास्टर्स जिस सब्जेक्ट में होगा आप उसी में अप्लाई कर सकते हैं। 80% पेपर आपका सब्जेक्ट में से हो गया। बाकी जो 20% बचेगा उसमें क्या क्या शामिल होगा, उसमें आपका इंग्लिश होगी, उसमें उर्दू होगा, उसमें इस्लामियात होगी और उसमें जनरल नॉलेज होगा। तो कहने का मतलब ये है कि जो 80% पहला पार्ट है वो मोस्ट इम्पॉर्टेंट होगा आपके लिए। आपने जो फोकस करना है वो उसी 80% पर करना है, 20 पर भी करना है, लेकिन वो बात का मसला है। अक्सर लोग सबसे पहले ये पूछते हैं कि 20% में क्या आएगा, तो 20% बाद का मसला है। आप पहले 80% को देखो कि 80% में क्या आएगा। अब 80% में क्या होगा, आपका जो सिलेबस होगा, आपने जो मास्टर्स किया हुआ होगा उसमें से ही आपका पेपर बनेगा। और पीपीएससी का जो पेपर होता है वो इंतहाई जानदार, ऑथेंटिक और काफ़ी मुश्किल पेपर होता है। कोई आसान पेपर नहीं होता जिसको आप 2-4 दिन या हफ्ता पढ़ के आप सिर्फ ऑब्जेक्टिव पढ़ के तैयारी करके आप पेपर दे के पास हो जाए, ऐसा नहीं होता। मैं पहले भी रेकमेंड कर चुका हूँ कि इसके लिए आपको मुसलसल मेहनत की ज़रूरत होती है, आपको कमिटमेंट चाहिए होती है, आपको टाइम देना होता है। क्योंकि अगर आप कुर्बानी देंगे किसी भी चीज़ की, अपने जज्बात की, अपने टाइम की और अपना जो आपके जो हॉबीज़ हैं उनको छोड़कर, सारी चीज़ें छोड़कर जब आप इसको पूरा टाइम देंगे तो कोई भी चीज़ दुनिया में प्राइस के बगैर नहीं होती है। उसके लिए आपको कीमत अदा करना पड़ती है तभी जाके वो हासिल होती है। वो कहा जाता है कि दुनिया में सबसे जो फ्री चीज़ मिलती है वो आपको मिलती है, वो लोगों को मिलती है, वो होती है जस्ट भीख। और भीख के लिए भी सबसे बड़ी कुर्बानी देना पड़ती है कि बंदे को अपनी इज़्ज़त नफ्स जो है वो खोना पड़ती है। तो बग़ैर कुर्बानी के, अगर आप बग़ैर टाइम दिए और बग़ैर मेहनत किए अगर आप कुछ हासिल करना चाहते हैं तो ऐसा मुमकिन नहीं है, सॉरी टू से। तो आपको मेहनत करना पड़ेगी। अपने सब्जेक्ट पर किस तरह से आपने मेहनत करनी है, आपने अपने सब्जेक्ट को लेना है और उसके बेसिक जो है उसको देखना है। ख़ास तौर पे आपका जो FA FSC तक की लेवल का जो सिलेबस है उसको आप थारोली पढ़ें, उसको आप डेप्थ में पढ़ें।
آپ کے پاس بکس، آپ کے پاس نوٹس آپ کی پڑھی ہوں گی جو آپ نے ماسٹرز کیا تھا، آپ ان کو تھارولی آج بلکہ ابھی سے ہی اٹھائیں. جو آپ کے قریب ترین بک پڑھی ہے اس کو ذرا اٹھائیں اور اس کو سٹارٹ کر دیں. اس کا سٹارٹ کا طریقہ یہ ہے کہ آپ کو جو سیگمنٹ، جو پارٹ، جو حصہ آپ کو ایزی لگتا ہے آپ وہیں سے سٹارٹ کریں. کیونکہ جب آپ ڈائریکٹلی مشکل کی طرف جائیں گے تو پھر جلدی ڈس اپوائنٹ ہو جائیں گے. آسان جو آپ کو لگتا ہے وہیں سے سٹارٹ کریں. تھارو اور ڈیپ سٹڈی کریں. کوئی بھی چیز چھوڑنی نہیں ہے. کہیں پر آپ کو ڈیفیکلٹی ہوتی ہے، کوئی پرابلم ہوتی ہے تو آپ اس کے لیے کسی سے ڈسکشن کریں، ٹیچر سے رابطہ کر لیں، کسی ایکسپرٹ سے پوچھ لیں. اس کے بعد آپ آگے چلیں. اس کو بے شک آپ سلو رہیں لیکن آپ کی جو اسٹڈی ہے وہ ڈیپ ہو، وہ کانسیپچول ہو. یہ ڈانگ ٹپاؤ فارمولے جلدی پڑھنے والے ایسے کام نہیں چلے گا. تو ڈیپ سٹڈی کریں، اپنے سبجیکٹ کو بغور دیکھیں، اپنی بکس پڑھیں. اس کے بعد اگر آپ نے اس کے علاوہ جو بکس میں آپ کو ریکمینڈ کر رہا ہوں، کل سے میں بہت سے لوگوں کو پہلے بھی بتا چکا ہوں. سب سے پہلی چیز جو مین فوکس ہے وہ آپ کا اپنے سبجیکٹ پر ہے. اس کے بعد آپ نے اگر بک لینی ہے، جو میں ریکمینڈ کرتا ہوں وہ کاروان یا علمی کی ہوتی ہیں، جو میں نے خود پڑھی ہیں، جو مجھے لگا ہے کہ وہ معیاری ہے، وہ اچھی ہیں. لیکن ان میں ایک بات کا خیال رہے کہ جو بھی بکس مارکیٹ میں آ رہی ہیں ان سب میں مسٹیکس ہوں گی. میں آپ کو پہلے بتا دوں، آپ نے ان کو دیکھنا ہے. جہاں آپ کو ڈاؤٹ لگتا ہے خاص طور پہ آبجیکٹیو میں، تو آپ اس کو ویریفائی کر کے بعد میں آگے چلیں. اس میں غلطیاں ہوں گی، کافی فیکٹرز ہوتے ہیں ان کی غلطیوں کے بھی، لیکن آپ کا سبجیکٹ ہے، آپ سے بہتر آپ کا سبجیکٹ اور کوئی نہیں جان سکتا ہے. تو غلطی کو ٹھیک کر کے پڑھیں. اور کاروان کی آپ کا سبجیکٹ جو بھی ہے، مثلا اگر آپ اردو میں کر رہے ہیں تو کاروان لیکچرر اردو گائیڈ لے لیں. اگر آپ انگلش میں کر رہے ہیں تو کاروان انگلش لیکچرر گائیڈ لے لیں. اسی طرح اسلامیات کی اور جیوگرافیہ کی، سوشل اسٹڈیز کی، جس بھی سبجیکٹ میں آپ کا ماسٹرز ہے، سائیکالوجی ہو گئی تو اس کی آپ کاروان لیکچرر سائیکالوجی، عربک، اردو، اسلامیات، انگلش ساری کی ساری وہی لے لیں. اس کے ساتھ اگر آپ اس میں کچھ اضافہ کرنا چاہیں، لیکن جو بھی بک لیں اس کو ڈیپلی اسٹڈی کریں. اس کا آپ کا کانسیپٹ ہو. اس میں پہلے اس کا سبجیکٹیو کا پارٹ ہوگا، پہلے آپ سبجیکٹیو پڑھو، اس کے ریلیونٹ آپ اس کا آبجیکٹیو کا پھر چیپٹر بھی خود سے کرو. اور ایک بات اور یاد رکھیں کہ جب آپ پڑھ رہے ہوتے ہیں تو جو باتیں نہیں آتی ہیں، جو آپ کو سمجھ نہیں آ رہی ہیں، جو مشکل ٹرمز ہیں، ان کی وضاحت اور ان کی ایکسپلینیشن آپ لیڈ پینسل یا کوئی بھی پینسل لیں، اس بک کے جو حاشیہ ہے اس کے سائڈ پر آپ اس کو لکھتے جائیں، تاکہ جب آپ ریوائز کریں تو آپ کو یہ باتیں دوبارہ سے ریوائز ہو جائیں. تو اپنی سبجیکٹ کی لیکچرر کاروان کی بک لیں. اس کے ساتھ اگر آپ علمی کی بھی بہت اچھی بکس آ رہی ہیں. علمی کی کیپسول کی ایک سیریز ہے جو تقریباً ہر سبجیکٹ کی ہے. کیپسولز آف ایجوکیشن، کیپسول آف اردو، کیپسول آف اسلامیات. اگر وہ کیپسول لیں، وہ 1 لائنر ہے، وہ بھی بہت اچھی بکس ہیں، میں نے خود پڑھی ہیں. انگلش کی بھی اسی طرح سے ہے. کاروان کی لیکچرر کی، اس کے ساتھ علمی کی آپ بک میں نے آپ کو کہا کیپسول لے لیں، کیپسول سیریز. اس کے ساتھ آپ جنرل نالج کی جو بک اس وقت میرے خیال میں جو بیسٹ آ رہی ہے وہ بھی کاروان کی انسائکلوپیڈیا آف جنرل نالج ہے. بہت اچھی بک ہے. اس میں آپ کا اردو کا پورشن بھی کور ہوگا، اس میں آپ کا انگلش کا بھی ہوگا، اس میں آپ کا اسلامیات کا بھی ہوگا، اور ڈفرینٹ ٹاپکس پر اس نے مختلف سیکشن بنائے ہوئے ہیں جو بہت اچھے ہیں. بڑا اتھینٹک میٹیریل ہے جو آپ کو بہت کام آئے گا. یہ جنرل نالج والی انسائکلوپیڈیا آف جنرل نالج کی بک آپ کے پاس ہر وقت پڑھی ہو. جب بھی آپ PPSC کے لیے اپلائی کرنے جاؤ، یہ بک آپ کے پاس پڑھی ہو، آپ اس کو اسٹڈی کرتے رہو. تو ابھی سے ہی اپنی جو بک ہے وہ اٹھائیں، اس کا سبجیکٹیو پارٹ پڑھیں، پھر اس کا آبجیکٹیو کریں، اس کے بعد اس کی جنرل نالج ہے اس کے مختلف حصے کریں. اور اب ہم دیکھتے ہیں کہ کون کون سے لوگ لیکچرشپ کے لیے کوالیفائی کر سکتے ہیں، کس سبجیکٹ کے لیے کر سکتے ہیں. تو اس کا آسان طریقہ یہی ہے کہ جو سیٹس آئیں گی، جو بھی آپ کا سبجیکٹ ہے، اگر آپ نے اس سبجیکٹ میں، اپنے سبجیکٹ میں ماسٹرز کی ڈگری لی ہوئی ہے اور وہ 2nd ڈویژن کے ساتھ ہے، تو آپ اس سبجیکٹ کی لیکچرشپ کے لیے آپ ایلیجیبل ہو، آپ تیاری کر سکتے ہو. اس کے لیے کچھ ایکویلنٹ ڈگریز بھی بتائی ہیں PPSC نے کہ اس کے ماسٹر ڈگری جو 16 سال کا آپ کا تعلیم کا دورانیہ بنتا ہے، اس کے ایکویلنٹ کوئی بھی ڈگری آپ کے پاس موجود ہے تو آپ لیکچرشپ کے لیے ایلیجیبل ہو. لیکچرشپ کے لیے آپ کو BEd کی ضرورت نہیں ہوتی، جسٹ آپ کو ضرورت ہوتی ہے ماسٹرز ڈگری کی کسی بھی سبجیکٹ میں جو ان سے ریلیونٹ ہو، اور اس کے ساتھ اس میں 2nd ڈویژن ہو. اس کی جو ایج ہے، وہ ایج لیمٹ جو ہے وہ میل کے لیے 33 ایئرز ہے، اور اسی طرح سے فیمیل کے لیے 36 ہے. اور جو گورنمنٹ جاب میں لوگ ہیں ان کے لیے ایج ریلیکسیشن ہے. اس کا کیا طریقہ ہے وہ بھی میں آپ کو نیکسٹ انشاءاللہ بتاؤں گا. اپنا بہت سا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.